अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम अलिफ लाम मीम और मैं हूं आपका मेज़बान वलीद शेख। मुल्क भर में बारिशों की वजह से इतनी तबाही हो रही है कि अब तक 650 लोग शहीद हो चुके हैं और 1000 के करीब ज़ख्मी हो चुके हैं। इंटायर विलेजेस स्वेप्ट अवे हो चुके हैं, यानी पूरे के पूरे विलेजेस, पूरे के पूरे शहर जो KP के ख़ास तौर पे एरियाज़ के अंदर ऐसे हैं कि जहाँ पर मकानात ज़मीन बोस हो चुके हैं। ऐसा पहली बार इस मुल्क में नहीं हुआ है। इससे पहले भी 2022 में भी एक इंतहाई ख़तरनाक इस किस्म का मूनसून सीज़न आया था कि जिसके अंदर 1700 लोगों की अमवात हो चुकी थी और जिसके अंदर $40 बिलियन का पाकिस्तान को नुकसान हुआ था। पाकिस्तान उन कंट्रीज़ में से है जिसको मोस्ट क्लाइमेट वल्नरेबल कंट्रीज़ कहा जाता है, मगर उसके बावजूद आज जो हमारे सामने सिचुएशन सामने आ रही है और जो इंटरव्यूज़ भी लिए गए हैं वहाँ पर ऐसा है कि लोग वहाँ पर खफा हैं कि गवर्नमेंट ने कोई भी अर्ली वार्निंग्स तक उन्हें नहीं दी थी। उन्हें ये नहीं पता था कि उनके शहर में ऐसी कोई आफत भी आ सकती है। इस हवाले से कोई भी मेजर्स नहीं लिए जा रहे हैं। तो इसकी अवेयरनेस के हवाले से ख़ास तौर पे आज हम प्रोग्राम कर रहे हैं। हमारे साथ उलमाए दीन भी मौजूद हैं जो अपने अपने मकातब में एक मकाम रखते हैं, हैसियत रखते हैं, और कुछ एक्टिविस्ट को भी हमने अपने प्रोग्राम में मदऊ किया है जो हमारे प्रोग्राम में ताकि हमें बता सकें, लाइव हमें अपडेट दे सकें कि क्या ग्राउंड पे चल रहा है, वहाँ पर सूरत हाल क्या है उन जगहों की, ख़ास तौर पर जो सबसे ज़्यादा हिट हुए हैं इस फ्लड में। हमारे साथ मुल्क के नामवर स्कॉलर हैं, आप इंस्टीट्यूट ऑफ इन्वायरमेंटल स्टडीज़ के असिस्टेंट प्रोफेसर हैं जामिया कराची में, डॉक्टर आमिर आलमगीर साहब। अस्सलाम वालेकुम आमिर साहब। वालेकुम अस्सलाम। और फिर हमारे साथ मौजूद हैं मुल्क के नामवर इस्लामिक स्कॉलर, किसी भी तारफ़ के मोहताज नहीं हैं, आप इस्लामी नज़रियाती कौंसिल के रुकन भी हैं, जनाब मुफ्ती मोहम्मद ज़ुबैर साहब। अस्सलाम वालेकुम मुफ्ती साहब। वालेकुम सलाम। और फिर हमारे साथ ताबिश साहब मौजूद हैं, ताबिश कयूम साहब। वहाँ पर जो भी सैलाब ज़दगान या फ्लड्स वगैरह में वहाँ पर मुतासर लोग हैं उनकी मदद के लिए वहाँ पर पहुँचे हुए हैं। उन्हें भी हमने अपने प्रोग्राम में मदऊ किया है, हमारे साथ बज़रिया स्काइप मौजूद हैं। ताबिश भाई, सबसे पहले आप अगर बताएं कि क्या सिचुएशन वहाँ पे चल रही है, क्या सूरत हाल है, किस तरह से लोग वहाँ पर सैलाब का, इन फ्लड्स का, इस मूनसून के डिस्ट्रक्टिव मूनसून सीज़न का मुकाबला कर रहे हैं, क्या सूरत हाल है वहाँ पर? बहुत शुक्रिया, आपने मुझे मौका दिया। मुझे बड़ी खुशी है कि मैं इस मौके पे आप सबको बता सकूं कि यहाँ के हालात क्या हैं। अब से 4-5 दिन पहले मैं बुनेर में था। बुनेर के बाद हम मिंगोरा के अंदर काम करते रहे। मिंगोरा के बाद शांगला और जितना भी ये KPK का रीजन है सवाबी का। और आज हम पिछले 2 दिन से सफ़र में थे, तो आज हम गिलगित पहुँचे हैं। तो गिलगित की सूरत हाल आप सबको पता है कि ग्लेशियल फ्लड आउटबर्स्ट हुआ है और आर्टिफिशियल लेक बन चुकी है। उससे पहले भी गिज़र वैली मुकम्मल तौर पे जितने भी वो नाले हैं वहाँ पे सब में फ्लड आया था और सैकड़ों मकानात यहाँ पे तबाह हो चुके हैं। तो हम अभी भी इस वक्त भी मैं गिलगित में आप गाड़ी में मौजूद हूँ। बारिश हो रही है, सिग्नल्स बड़ी मुश्किल से हमने यहाँ से इंटरनेट हासिल किया है, तो हम कोशिश कर रहे हैं कि यहाँ पे पका पकाया खाना वहाँ पे जाके पहुँचाएँ लोगों को जो इस वक्त बेघर हैं। तो सूरत हाल ये है कि बुनेर के अंदर जो वाक़या हुआ, वहाँ के लोग भी ये कहते हैं कि 70-75 साल में हमने अपने बुजुर्गों से पूछा, आज तक इस तरह की सूरत हाल हमने कभी भी नहीं देखी। उन जगहों पे फ्लड आया जहाँ कभी माजी में इस तरह की कोई सिचुएशन कभी भी नहीं हुई। यही कैफियत मिंगोरा के अंदर थी। और मिंगोरा की अगर मैं बात करूँ तो वहाँ पे 15,000 के करीब घराने हैं जो मुतासर हैं। और ऐसा क्योंकि हमने 2022 का फ्लड भी देखा है, उससे पहले भी देखा है, लेकिन ये एक बड़ी डिफरेंट काइंड ऑफ यानी कैलेमिटी है कि जिसमें 12-12 फीट जो है पानी और उसके साथ मिट्टी जो है वो दाखिल हुई है मिंगोरा के घरों के अंदर, और पूरे पूरे घरों का सामान, एक एक चीज तबाह हो गई है। यानी आप यूं समझ लें कि पिछले 1 हफ्ते से लोग वहाँ पे सिर्फ अपने घरों से मिट्टी और जो है कीचड़ और ये चीजें निकाल रहे हैं, और वो टनों के हिसाब से वहाँ पे मौजूद है। तो इतना शदीद माली नुकसान मैं समझता हूँ शायद 2022 में भी जो फिगर कोट किया जाता है 30 बिलियन या 40 बिलियन का, उससे कहीं ज्यादा नुकसान इस वक्त हो चुका है। लेकिन अलमिया ये है कि ना, जिस तरह आपने भी कहा कि कोई अर्ली वार्निंग सिस्टम नहीं है, कोई जो नेचुरल फ्लोज हैं पानी के उसके ऊपर जो कंस्ट्रक्शंस हुई हुई हैं उसको ठीक करने के लिए कोई मेजर नहीं लिया गया। ये बातें तो कही जाती रही हैं कि दुनिया भर के सामने एड लेने के लिए गवर्नमेंट्स कहती रही कि जी हम क्लाइमेट के चैलेंजेस को फेस करने के लिए काम कर रहे हैं, लेकिन अमली तौर पे कराची से लेके गिलगित बल्तिस्तान तक कोई ऐसी चीज नजर नहीं आती। जबकि ये बहुत बड़ा इस वक्त पाकिस्तान के लिए चैलेंज है कि जिस तरह से ग्लोबल वार्मिंग हो रही है, साउथ की हमारी विंड्स जो हैं जिस तरह से जाके ये क्लाउड बर्स्ट के अंदर तब्दील हो रही है, ये फ्रीक्वेंसी इसकी बहुत ज्यादा हो गई है। ठीक है, मानसून का रीजन जो है यानी जो सीजन है ये सितंबर के मिड तक जा रहा है, और अल्लाह जाने कि ये कितनी तबाही मजीद लेकर आएगा। अल्लाह ताला महफूज रखे। बहुत बड़ी इस वक्त जरूरत है यहाँ पे काम करने की, और जो स्केल है वो बहुत ज्यादा है। मीडिया पे जो बताया जा रहा है वो
ایفرٹ بہت بڑا ہے میڈیا کا ہمارے، ہم اس کو خراج تحسین پیش کرتے ہیں. ابھی ضرورت لیکن کس آن چیز کی ہے گراؤنڈ وہاں آپ پر؟ آپ یقین کیا وہ کریں چیز کہ ہے جس کو جتنا آپ کو بڑا وہاں پہ ڈیزاسٹر ضرورت ہے، خاص طور اس پہ کا وہاں کے لوگوں کو، متاثرہ لوگوں کو ضرورت ہے جس چیز کی؟ دیکھیں، دو چیزیں میں عرض کرتا ہوں. کسی بھی ڈیزاسٹر کے اندر سب سے پہلے تو ریسکیو اور ریلیف کا ایک کام ہے. فوری طور پہ جو لوگ بے گھر ہوتے ہیں ان کو خوراک کا بندوبست، اور یہاں پہ جو بارش کی وجہ سے، پانی کی وجہ سے جو بیماریاں پھیلتی ہیں اس کی دوائیاں یہاں پہ فوری طور پہ پہنچانی چاہیے. دوسرا جو ایک ریہیبلیٹیشن سے متعلق کام ہے، وہ میں آپ کو ایک تو یہ بتاؤں گا کہ کے پی میں خاص طور پہ منگورا کے اندر بہت بڑی تعداد میں اس وقت رضاکاروں کی ضرورت ہے. وہاں پہ چھوٹی ٹرالیز جو ہوتی ہیں، بیلچے ہوتے ہیں، شولز وغیرہ، چھوٹے ٹولز کی ضرورت ہے جو گھروں سے کیچڑ نکالنے میں مددگار ہوں. انفارچونیٹلی مارکیٹ میں وہاں پہ جو ہے وہاں پہ ختم ہو چکے ہیں، مہنگے مل رہے ہیں. تو یہ چیزیں فوری طور پہ این جی اوز کو جو کام کر رہے ہیں، ہم نے بہت بڑی تعداد میں لوگوں کو پہنچایا، وہاں پہ یہ سامان دینے کی کوشش کر رہے ہیں، لیکن وہ ابھی بھی ناکافی ہے. اسی طرح جو یہ جی بی کی صورتحال ہے، یہاں پہ آپ کو پتہ ہے پتھر اور لکڑی سے لوگ اپنے گھر بناتے ہیں. بڑا جس کو کہتے ہیں نا کہ ریموٹ سا بہت بہت شکریہ تابش بھائی، آپ ہمیں آگاہ کر رہے تھے وہاں کی گراؤنڈ سچویشن سے، کیا وہاں پہ حالات چل رہے ہیں، اور جس طریقے سے ہمارے سامنے فگرز آ رہی ہیں کہ پورے کے پورے شہر وہاں پہ زمین بوس ہو چکے ہیں، اور ہزاروں کے قریب گھر وہاں پر تباہ ہو چکے ہیں. ہمارے ساتھ جو ماہر ہیں خاص طور پہ کلائمیٹ چینج کے حوالے سے، انہوں نے پی ایچ ڈی بھی کیا ہے، پاکستان کے پہلے پی ایچ ڈی ہیں اس حوالے سے. تو ڈاکٹر صاحب، یہ کلائمیٹ چینج کیا چیز ہے؟ کیا یہ مت ہے؟ لوگ آج بھی اس کے اوپر یقین نہیں کرتے؟ کیا اس کلائمیٹ چینج کی وجہ سے ہی یہ فلڈز آ رہے ہیں؟ دیکھیں، اب تو یقین کرنا پڑے گا، کیونکہ ہم کلائمیٹ چینج کی وجہ سے اتنا کچھ اب تک جو ہے وہ سفر کر رہے ہیں. دیکھیں، کلائمیٹ چینج ایک لانگ ٹرم فینومینا ہے جو پچھلے 25-30 سالوں میں جو ماحولیات کے ڈفرینٹ سیکٹرز میں جو بگاڑ پیدا ہوا، یہی وجہ ہے کہ پاکستان جو ہے وہ یونائٹڈ نیشن فریم ورک کنونشن آن کلائمیٹ چینج کے مطابق ٹاپ 10 کنٹریز میں آتا ہے، اور گلوبل کلائمیٹ رسک انڈیکس کے مطابق پاکستان جو ہے وہ اس وقت 5th پوزیشن پر ہے. تو پچھلے 15-20 سالوں میں ہم کلائمیٹ چینج کی زد میں آ چکے ہیں، اور اب پرابلم یہ آ رہی ہے کہ ہم اس سے اتنے زیادہ متاثر ہو چکے ہیں کہ اب وہ چیزیں ہمیں بہت جلدی نظر آ رہی ہیں. اس کی ایک چھوٹی سی اگزامپل میں دیتا ہوں کہ پاکستان میں سب سے زیادہ جو کلائمیٹ چینج کی وجہ سے جو علاقہ متاثر تھا، دیٹ از دی ساؤتھرن پارٹ آف پاکستان، جو اس میں ہمارا سندھ اور کراچی شامل ہے. تو اگر آپ پچھلے کچھ سال پیچھے جائیں تو آپ دیکھیں کہ سندھ میں جو ہے وہ خاص طور پر بہت زیادہ سیلاب کی صورتحال رہتی تھی، اور ڈفرینٹ سائیکلونز ہمارے سندھ کے کوسٹ کو ہٹ کر کے جاتے تھے، اور کچھ بلوچستان کا کوسٹل ایریا بھی متاثر ہوتا تھا، اور ساؤتھرن پارٹ میں بارشوں کا پیٹرن ہمیں زیادہ نظر آتا تھا. اب آپ یہ دیکھیے کہ ناردرن سائڈس پہ جو ہے، جہاں پہلے بارشیں اتنی نہیں ہوتی تھیں، وہاں پر ہمیں بارشوں کا جو سلسلہ ہے وہ زیادہ نظر آ رہا ہے. 2010 کا فلڈ آپ دیکھیں تو آپ کو سندھ اور بلوچستان میں زیادہ لاسز نظر آئیں گے، لیکن 2022 میں ہمارا ناردرن ایریاز کتنا زیادہ جو ہے اس نے نقصان اٹھایا، پاکستان کا کتنا بڑا نقصان ہوا. اینڈ دین پھر 3 سال کے بعد پھر یہ سائیکل ریپیٹ ہوئی ہے. اور یہی وہ کلائمیٹ چینج کے پرابلمز ہیں کہ آپ دیکھیں کہ درجہ حرارت میں اضافہ ہو رہا ہے. اگر ہم کراچی کی بات کر لیں تو کم سے کم درجہ حرارت ہمارا بڑھ چکا ہے، اور آنے والے 2-3 سالوں میں کراچی 50 ڈگری سینٹی گریڈ کو بھی کراس کرے گا. اسی طریقے سے آپ دیکھیں سمر کا پیریڈ لمبا ہو گیا ہے، ونٹر ہمارے یہاں چھوٹی ہو چکی ہے. اور اس کی اگر ہم کچھ جسٹیفیکیشنز دیکھیں تو ہمارا جو انڈس ریور ہے، وچ از دی لائف لائن آف پاکستان، ہماری ساری کریکس جو انڈس ڈیلٹا کی 17 میجر کریکس ہیں جس میں فریش واٹر ہوتا تھا، وہ ساری کی ساری آج سے 8 سال پہلے سلائن ہو چکی ہیں، کیونکہ سی واٹر انٹروجن ہو رہا ہے. سی واٹر انٹروجن ہونے کی وجہ سے ہماری جو سندھ کی فرٹائل ایگریکلچرل لینڈ ہے، وہ تقریباً جو ہمارا ڈسٹرکٹ ٹھٹا ہے اس میں 100 کلومیٹر تک کا جو فرٹائل ایگریکلچرل لینڈ ہے وہ سی واٹر انٹروجن کا شکار ہو چکا ہے، جس میں اب آپ نیکسٹ 70 ایئرس تک کسی قسم کی کوئی ایگریکلچرل ایکٹیویٹی نہیں کر سکتے. اسی طرح فریش واٹر کے ان اویلیبل ہونے کی وجہ سے جو فارمرز ہیں وہ واٹر ریزسٹنٹ کراپس گرو کر رہے ہیں، وہ ویٹ نہیں گرو کر رہے، وہ کاٹن گرو نہیں کر رہے. بہت لمیٹڈ آپ کو پیچز نظر آئیں گے جہاں پر یہ ایکٹیویٹیز ہو رہی ہوں گی. تو اب وہ ویٹ کی، وہ رائس کی، وہ شوگر کین کی جو ڈیمانڈ ہے وہ کہاں سے پوری ہوگی؟ اسی طرح ہمارے سندھ میں لائیو اسٹاک جو ہے، جو بڑے جانور ہیں، ان کی پاپولیشن میں پچھلے 15 سالوں میں کلائمیٹ چینج کی وجہ سے کافی زیادہ ڈکلائن ہوا ہے. اور اب آپ اگر ناردرن ایریاز کی بات کریں تو آپ دیکھیں وہاں پہ فلیش فلڈز، لینڈ سلائڈنگ، اور وہاں پہ جس طرح سے اب یہ نقصانات ہو رہے ہیں، اور یہ سائیکل بہت جلدی ریپیٹ کر رہی ہے، کیونکہ اب یہ دیکھیں کہ ہماری رینکنگ 5th پوزیشن پر آ گئی ہے، اور جس طرح سے ہمارا جو لاس ہے وہ ہم
بیسیکلی ہم کیلکولیٹ ہی نہیں کر پا رہے کہ ہمارا نقصان کتنا ہوا ہے. یہ تو اوپر سے فگرز آ رہی ہیں. یعنی ایک تو یہ بات ہے کہ ہمارا نقصان کتنا ہو رہا ہے. ایک بات یہ ہے کہ ہم یعنی ان شدید ترین ملکوں میں سے ہیں کہ جو کلائمیٹ ولنریبل ہے, یعنی ہمیں سب سے زیادہ نقصان ہو رہا ہے, اس کے باوجود ہم کوئی کام نہیں کر پا رہے ہیں. اچھا, یہاں پر ایک اور بات جو ذہن میں سوال آتا ہے کہ وہ کون سی ذمہ داریاں ہیں, وہ کون سی, سب سے پہلے تو اس کے حوالے سے اویئرنیس کہ اتنی زیادہ نقصانات اس کے ہو رہے ہیں. ایک چھوٹا سا بریک لیتے ہیں, بریک کے بعد کچھ سوالات اور ہیں آپ سے اور پوچھوں گا. ناظرین ایک چھوٹا سا جی ہمارے ساتھ ملک کے نامور اسلامک اسکالر جناب مفتی محمد زبیر صاحب بھی موجود ہیں. مفتی صاحب, کلائمیٹ چینج کی بات کر رہے ہیں, کیا کلائمیٹ چینج کا اسلامی نقطۂ نظر سے, اسلامی تعلیمات میں بھی کوئی نقطۂ نظر ملتا ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم نحمدہ ونصلی علی رسول الکریم اما بعد. جب ہم قرآن کریم کے بارے میں یہ کہتے ہیں کہ وہ دستور حیات ہے, ضابطۂ زندگی ہے, قرآن و سنت کو ہم پورے کے پورے ایک نظام کے طور پر لیتے ہیں, سسٹم کے طور پر لیتے ہیں, سسٹم آف لائف اور وے آف لائف کے طور پر لیتے ہیں, تو پھر اللہ نے قرآن میں فرمایا ما فرطنا فی الکتاب من شیء, ہم نے قرآن میں کسی چیز کو نہیں چھوڑا. کلائمیٹ چینج کے حوالے سے قرآن کریم کے اندر احادیث میں اس حد تک رہنمائی موجود ہے کہ میں آپ کو ایک عجیب و غریب بات کہتا ہوں کہ یہ موضوع ہی مذہب کا ہے, یہ موضوع ہی اسلام کا ہے. اب آپ پوچھیں گے کیسے؟ سب سے پہلی بات تو یہ کہ جنت کا جہاں کہیں قرآن میں تذکرہ آتا ہے تو اللہ تعالیٰ خاص طور پر جنت کے ویدر, درختوں, انہار, شجر, وہاں کی نہریں اور پانی کا تذکرہ کرتے ہیں. پھر اس کے ساتھ ساتھ قرآن کریم کے اندر زینت الارض قرار دیا گیا ہے کہ زمین کا میک اپ اور زمین کی زیبائش و آرائش پودوں اور درختوں کے ذریعے سے ہے. پھر آپ آ جائیے سنت اور احادیث کی طرف, حیران ہوں گے کوئی ایک حدیث کی کتاب ایسی نہیں ہے جس میں اس سے متعلق درجنوں حدیثیں موجود نہ ہوں. صحیح مسلم کی ایک حدیث ہے, آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جو آدمی کوئی درخت لگاتا ہے, پودا لگاتا ہے, کل کو یہ تن آور درخت بنتا ہے. اگر کوئی جانور اس سے خوراک حاصل کرے, کوئی پرندہ اڑنے والا اگر کوئی دانہ چگتا کوئی خوراک حاصل کرتا ہے, کوئی انسان اگر اس سے کوئی خوراک اور غذا حاصل کرتا ہے, حتیٰ کہ کوئی رہ گزر اور مسافر اس کے نیچے بیٹھ کر سایہ حاصل کرتا ہے, یہ سب کا سب اس درخت لگانے والے کے لیے عظیم صدقہ جاریہ ہے. یہ صحیح مسلم کے اندر حدیث ہے. پھر آپ کو ایک بات پتہ ہونی چاہیے, چونکہ ہم نے لوگوں کو اویئر نہیں کیا, ہم اسلامی جمہوریہ پاکستان ہے, ہم نے دینی تعلیمات کلائمیٹ چینج کے حوالے سے لوگوں کو بتائی نہیں ہے, اس سلسلے میں رہنمائی نہیں کی ہے. میں آپ کو ایک بات بتاؤں, آج ہر مسلمان کو یہ پتہ ہے نا کہ فلاں پر اللہ کی لعنت ہو. اب میں یہ جملہ بولوں گا, آپ اس کو, کس پر اللہ کی لعنت ہو؟ قرآن و حدیث کیا کہتے ہیں؟ جھوٹوں پر. یہ ہے نا مشہور, لعنت اللہ علی الکاذبین, کیا کہا جاتا ہے؟ جھوٹوں پر اللہ کی لعنت ہو. مگر حدیث میں ایک اور بندے پر بھی لعنت کی گئی ہے, کئی افراد پر کی گئی ہے, لیکن میں ماحولیاتی پاکیزگی کے حوالے سے بات کر رہا ہوں. مجموع الزوائد کی حدیث ہے, آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا من قطع صدرہ, جو بیری کے درخت کو بغیر کسی عذر کے کاٹتا ہے, خدا کی لعنت ہو اس کے اوپر. پھر آپ اندازہ لگائیے, ایک اور حدیث میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو کسی سایہ دار درخت کو بغیر عذر کے قتل کرتا ہے, اللہ اس کے سر کو جہنم کے اندر ڈالے گا. یعنی اس حد تک احادیث موجود ہیں. ایک اور حدیث ہے اور وہ اتنی عجیب ہے, میں ہر جگہ پر اس کو بیان کرتا ہوں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا اگر تم میں سے کوئی آدمی کھجور کا درخت لگا رہا تھا کہ اس دوران میں قیامت کے برپا ہونے کا اس کو یوں پتہ چلا کہ اسرافیل علیہ السلام نے سور پھونکنا شروع کر دیا, اور سور کے پھونکے جانے کی آواز اگر اس کے کان کے اندر پڑ گئی ہے, آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اس موقع پر بھی یہ درخت لگانے سے باز نہ آئے. اور پھر عجیب و غریب بات ہے, درخت بھی کون سا؟ اس حدیث کے اندر جو جملہ فرمایا وہ ایک کھجور کا درخت. حالانکہ ڈاکٹر صاحب بیٹھے ہوئے, کھجور کا درخت تو وہ ہوتا ہے کہ جو بہت لمبی عمر اور بہت لمبے زمانے کے بعد پھل آور ہوتا ہے, ثمر آور ہوتا ہے. مگر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی شدت ترغیب, کثرت ترغیب کا اندازہ اس سے لگائیں کہ فرمایا اگر کھجور کا درخت بھی لگا رہے ہو اور اسرافیل علیہ السلام کے سور کے پھونکے جانے کی آواز تمہارے کانوں کے اندر آ گئی ہے, تب بھی تم یہ کام کرو. اسی طریقے سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بنجر خالی پڑی زمینوں کو پسند نہیں فرمایا, فرمایا کہ یا تو خود کھیتی باڑی کرو, نہیں کر سکتے اپنے مسلمان بھائی کو دے دو. یہ احادیث ہیں اور صحاح کی حدیثیں ہیں, بار بار حدیثیں موجود ہیں. تو یاد رکھیے کہ یہ جو درختوں کا لگانا ہے, ایک مرتبہ میں آپ کی اطلاع کے لیے عرض کروں کہ اقوام متحدہ کی ایک کانفرنس ہوئی کراچی میریٹ کے اندر, تو وہاں پر مجھے بھی مذہبی حوالے سے دعوت دی گئی. جب میں وہاں گیا تو میں نے یہ سب باتیں بیان کی کہ آپ لوگ جو سلوگن لگاتے ہیں ان کے اندر کوئی خاص وزن نہیں ہے, ہم بتائیں گے آپ کو سلوگن. جب میں نے بتانا شروع کیا اور یہ ساری حدیثیں, تو وہ
आंखें फटी की फटी रह गई। मैंने कहा लिखें, ये सदका दरख्त अजीम सदका जारिया, माहौल की पाकीज़गी का ज़रिया, ऑक्सीजन का ज़रिया, इंसानों की खुराक का ज़रिया, जानवरों की खुराक का ज़रिया, बारिशों के वसूल करने का ज़रिया, माहौलियात के अंदर गर्मी ख़त्म करने का ज़रिया। तो अब आप बताएं, ये जानवरों की खुराक बनती है, इंसानों की खुराक बनती है, टेम्परेचर इससे बेहतर होता है, इससे आने वाली नस्लों को बेहतरी मिलती है। जानवर अब हम देखने से, वो जो चिड़ियाघर है उसके अंदर भी जानवर ख़त्म हो गए, हमारे देखने से नहीं मिलता। कराची की अब आप बताएं, कराची इज़ द बिगेस्ट सिटी ऑफ पाकिस्तान, कराची 22 मुल्कों से बड़ा है। यहाँ मुझे बताइए दरख्तों की क्या सूरत हाल है? ले दे के आपको चंद कब्रिस्तानों के अंदर दरख्त मिलेंगे। और बाबा, ये दरख्त जिंदों की ज़रूरत है कि मुर्दों की ज़रूरत है? जिंदों की ज़रूरत है, इनको ऑक्सीजन चाहिए। मुर्दे तो मुर्दा है, वहाँ पर भी लगाना चाहिए, हर जगह लगाना चाहिए। तो ये याद रखें, क्लाइमेट चेंज मजहब का मौजू है, ये बाकायदा इस्लामी तालीमात हमें इस सिलसिले में ज़रूर पेश करनी चाहिए। और इस्लामी नजरियाती कौंसिल के अंदर तो मैंने बाकायदा ये राय भी दी थी और उसको सब ने कॉन्सेंसस के साथ कबूल किया कि अइम्मा मसाजिद और उलमा मिंबर पर, मीडिया पर और मसाजिद में खुतबात जुम्मा में कैंपेन की शक्ल के अंदर इसको जिक्र करें। फिर मैं एक और बात भी आपके तवज्जुह से कहना चाहता हूँ, ये जितने भी मामलात पेश आ रहे हैं जैसे कि बोनेर का सैलाब वगैरह, इनके अंदर भी आप एक बात याद रखिए, यकीनन इसमें जहां कुदरत का ये मामला है कि ये सब कुछ हुआ, वहां हमारी बदनज़मी का भी तो मामला है। मैं क्यों कह रहा हूं बार बार कि ये क्लाइमेट चेंज इस्लाम का मौजू है? देखें, आज आ रही है ना बातें, हम फितरत से लड़ रहे हैं, कुदरत से बगावत कर रहे हैं, और एक एक चीज़ जो हम कर रहे हैं वो सब इस्लाम के खिलाफ है, तो इस्लाम का मौजू बन जाएगा। मसलन रास्तों पर आप कब्जा कर रहे हैं, बताइए कि रास्तों को रुकावट से पुर कर देना इस्लाम में हराम करार दिया गया है। जंगल टंबर माफिया के जरिए से हम काटते चले जा रहे हैं, दरख्तों के काटने पर मैंने आपको वईदें बता दी हैं। रास्ते तंग करते चले जा रहे हैं, इस्लाम के अंदर इसकी मुमानात है। फिर ये जो पानी के गुजरगाह कुदरती तौर पर हैं, हम उनको ख़त्म करते चले जा रहे हैं, इस्लाम ने उससे मना किया। तजावुज़ात हम करते चले जा रहे हैं, इस्लाम ने उससे मना किया। हम कब्ज़ा माफिया बन चुके हैं, इस्लाम ने उससे मना किया। एक फुट जमीन भी, एक बालिश जमीन भी अगर कोई किसी की नाजायज कब्जा करता है तो क़यामत वाले दिन ये 70 जमीनों का तोक बनाकर गले में लटकाया जाएगा। अब मुझे एक बात बताइए, इनमें से एक एक खराबी और हमारी बद इंतजामी इस्लाम का मौजू है। इस्लाम ने इन सब के बारे में अहादीस बयान कर रखी हैं। अब जब मैं ये बातें आपको बयान कर रहा था, खुद आपके जहन के अंदर भी कई रिवायतें आ रही होंगी। क्या आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाए, इमाततुल अज़ा अन तरीक़ सदका, रास्ते को कुशादा करो और उससे तकलीफ दे चीज़ को हटाना, ये सदका है। हम रास्ते बंद कर रहे हैं, हम पानी की गुजरगाहें बंद कर रहे हैं, हम जंगल काटते चले जा रहे हैं, हम दरख्तों को काटते चले जा रहे हैं, हम कुदरती आने वाले जितने रास्ते हम उनको ख़त्म करते चले जा रहे हैं। तो फिर याद रखिए, कुदरत और फितरत की बगावत की मुकाफात अमल की सूरत में सज़ा मिलती है, और आज हमें उन्हीं सज़ाओं का सामना करना पड़ रहा है। तो याद रखें, इस्लाम ने इस सिलसिले में बड़ी वाज़ेह और बड़ी दो टोक किस्म की तालीमात बयान की हैं। उन तालीमात को कैंपेन की शक्ल के अंदर मिंबर, तालीमी दरसगाहों और मीडिया पर भी चलाने की ज़रूरत है। बहुत ही खूबसूरत पैगाम जनाब मुफ्ती मोहम्मद ज़ुबैर साहब की तरफ से आ रहा था, और बेशक इसी तरीके के पैगामात आवाम की तरफ देने की ज़रूरत है कि हमारी तालीमात इतनी खूबसूरत, इतनी अजीमुल शान है, मगर अगर हम अपने बिहेवियर को देखें, हम अपने एक्शंस को देखें, तो हमें मालूम होता है कि हमें तो इसका मतलब हमें अपनी तालीमात, जो इस्लामी तालीमात है, उससे हम कितना नावाकिफ़ हैं। हमें ज्वाइन कर लिया मुल्क के नामवर इस्लामिक स्कॉलर जनाब अल्लामा अब्बास वज़ीरी साहब ने। अल्लामा साहब, अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। एक छोटा सा ब्रेक लेते हैं नाज़रीन, ब्रेक के बाद दोबारा हाजिर होते हैं, अल्लामा अब्बास वज़ीरी साहब से मज़ीद गुफ्तगू करते हैं इस हवाले से। अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन, प्रोग्राम में एक बार फिर खुशामदीद। आज हम क्लाइमेट चेंज के हवाले से गुफ्तगू कर रहे हैं। नेज़ ये कि पाकिस्तान की तारीख़ के बदतरीन फ्लड्स हम अब विटनेस कर रहे हैं अपने मुल्क में, कि जिसके नतीजे में अब तक 650 लोग शहीद हो चुके हैं, 1000 के करीब ज़ख्मी हो चुके हैं, और हज़ारों घर जो लोग हैं वो घर से बेघर हो चुके हैं, और हज़ारों घर भी ज़मीन बोस हो चुके हैं। तो जिसकी वजह से आज ये प्रोग्राम ख़ास तौर पे कर रहे हैं ताकि इस्लामी तालीमात में इसका जो तज़किरा हमें मिलता है उसके ऊपर भी बात हो सके, और हमारे साथ एक्सपर्ट भी मौजूद हैं, उनसे भी बात कर रहे हैं। हमें ज्वाइन कर लिया मुल्क के नामवर इस्लामिक स्कॉलर अल्लामा अब्बास वज़ीरी साहब ने। अल्लामा साहब,
اسلامی تعلیمات کی پیش نظر جب ہم ان چیزوں کو دیکھتے ہیں، کلائمیٹ چینج، تو اس کو ہم عذاب کی نظر سے بھی دیکھتے ہیں. کیا اس کو عذاب کی نظر سے دیکھنا چاہیے یا اس کو ایک اس حیثیت میں دیکھنا چاہیے کہ جس کو ہم ٹیکل بھی کر سکتے ہیں؟ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. بہت شکریہ جناب محمد ولی صاحب. میرے پیشرو فاضل محترم جناب مفتی محمد زبیر نے جن قیمتی نکات کو اجاگر کیا، ان نکات کی طرف قرآن مجید کی ایک آیت میں اشارتاً ان تمام نکات کی طرف اشارہ فرمایا ہے کہ ظہر الفساد فی البر والبحر بما کسبت ایدی الناس. قرآن مجید تو ہمیں یہ بتا رہا ہے کہ جو فساد دریاؤں میں اور خشکی میں جو بگاڑ نظر آ رہا ہے، یہ بگاڑ انسانوں کے اپنے کیے ہوئے اعمال کا نتیجہ ہے، اپنے کرتوتوں کا نتیجہ ہے. اور کرتوت سے مقصود صرف حقوق الہی کی خلاف ورزی یا گناہ مراد نہیں ہے، بلکہ جن نکات کی طرف جناب محمد زبیر صاحب نے اشارہ کیا وہ تمام نکات اس میں شامل ہیں. مثلا فرض کر لیں کہ جتنے مقدار میں کسی ملک میں جنگلات کو اگانا چاہیے، ان کے اگانے کا کوئی اہتمام نہ کیا جائے اور بلکہ اگے ہوئے جو جنگلات ہیں ان کو کاٹا جائے. اسی طرح سے جو پانی کی گزرگاہیں ہیں، ان گزرگاہوں پہ آپ آبادیاں کرنے لگے اور ان آباد گزرگاہوں کے اندر شہر بسانے لگے، گھر آپ نے آباد کر دیا، تو یہ کبھی نہ کبھی چونکہ پانی کی گزرگاہ ہے، یہ سیلاب جو ہے وہ اپنی جگہ واپس لے لیتا ہے. یہ جن جگہوں کو سیلاب نے اٹھا لیا ہے، یہ اس کا اپنا جگہ تھا، اس کی اپنی جگہ تھی، یعنی سیلاب کی اپنی جگہ تھی. تو یہ ناشائستہ اعمال ہے. گزشتہ سالوں میں کچھ لوگوں نے کوشش کی تھی ملین ٹری کی، یعنی 1 ملین درخت اگائے جائیں گے. اس کو تو مذاق سمجھا لوگوں نے، اس کو اہمیت ہی نہیں دی گئی، اور اس کو اہمیت نہ دینے کا نتیجہ یہ فلڈ ہے آپ دیکھ رہے ہیں. اور اگر آپ یعنی اپنے مختلف علاقوں میں جو خالی جگہ ہیں ان کو درختوں سے بھر دیتے تو یہ سیلاب نہ آتا. دیکھیں، یاد رکھیں کہ آپ جس عذاب کی طرف اشارہ کر رہے ہیں وہ عذاب بھی ہمارے ہی اعمال کا نتیجہ ہے. عذاب بلا وجہ خدا کی طرف سے آتا نہیں ہے، اور عذاب کے لیے کوئی نہ کوئی موجبات ہونے چاہیے، اور وہ موجبات ہم فراہم کر رہے ہوتے ہیں. جب ہم درست پلاننگ نہیں کرتے ہیں تو اس کا نتیجہ جو ہے وہ ظاہر ہے، طبیعت جو ہے وہ بکھر جاتی ہے اور اس کے نتیجے میں یہ ہو جاتا ہے. اس کا نام آپ عذاب رکھیں یا جو بھی رکھیں. بہرحال عذاب ہمیشہ ہر دور میں، اس سے پہلے گزشتہ اقوام کے اوپر جہاں جہاں پر بھی عذاب آیا ہے اور طرح طرح کے عذاب آئے ہیں، اس وقت کے لوگوں نے شاید اسے عذاب نہ سمجھا اور ایک طبیعی حادثہ سمجھا، لیکن یہ ہوتا عذاب ہی ہے. اور یہ ہمارے آج کے زمانے میں جو فلڈ آ رہا ہے یہ بھی ایک طرح کا عذاب ہی ہو، اور یہ عذاب اس کے موجبات ہم نے فراہم کیے اپنے ہاتھوں سے. اور اگر ویسے یہ سائنسی موضوع ہے، ہمارے شعبے سے ذرا ہٹ کے ہے، لیکن پھر بھی کلی طور پہ یہ بات ہر شہری کی سمجھ میں آتی ہے کہ سیلاب کو روکنے کے اسباب ہیں قطعاً. ان اسباب کو فراہم نہیں کریں گے تو سیلاب آئے گا، اور جب سیلاب آئے گا اور سیلاب کے گزرگاہوں میں جو گھر ہوں گے ان کو بہا کے لے جائے گا. یہ طبیعی بات ہے، یعنی اس پہ نیچر کے ساتھ مذاق نہیں کرنا چاہیے. ہم عام طور پہ نیچر کے ساتھ چھیڑتے رہتے ہیں، جس طرح سے ہم حقوق اللہ کی رعایت نہیں کرتے ہیں، حقوق الناس کی رعایت نہیں کرتے ہیں، طبیعت کے جو حقوق ہیں ان کی بھی رعایت نہیں کرتے. اور ان تمام حقوق کی رعایت نہ کرنے کا نتیجہ یہی ہے جو ہمیں نظر آ رہا ہے. بالکل. ناظرین، ایک چھوٹا سا بریک لیں گے، بریک کے بعد دوبارہ حاضر ہوتے ہیں.
अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम में एक बार फिर खुश आमदीद। हमारे साथ मुल्क के नामवर इस्लामिक स्कॉलर जनाब मुफ्ती मोहम्मद ज़ुबैर साहब मौजूद हैं। मुफ्ती साहब, क्लाइमेट चेंज, फ्लड्स, सैलाब ये अब रेगुलर फीचर बन चुका है पाकिस्तान की मानसून सीज़न का। सवाल यहाँ पे पैदा होता है कि उलमा मजहबी तबके की तरफ से क्या उनकी खिदमात हैं, कारकर्दगियाँ क्या हैं उस हवाले से? देखिए भाई वली शेख साहब, ये एक बड़ा दिलचस्प मौजू है। इस वक्त सूरत हाल ये है कि मैं चूँकि गैर सियासी आदमी हूँ तो मैं किसी सियासी जमात को कोई भी तनकीद का निशाना नहीं बनाऊँगा। आप 22 के सैलाब से हिस्ट्री उठा लें। 22 के सैलाब में मैं बड़े दावे के साथ क्लेम कर रहा हूँ, कोई आए इस दावे की तरदीद कर सकता है, मजहबी तबका वो तबका था जिसने पाकिस्तान के तमाम इफेक्टेड पीपल, जितने भी मुतासरीन सैलाब थे, सबसे ज़्यादा उनकी खिदमत की पूरे पाकिस्तान के अंदर आप देख लें। और मैं आपको सच्ची बात कहता हूँ, यानी पंजाब में तौसा के अंदर मौलाना ताहिर साहब मेरे अपने भाई हैं, यानी उन्होंने हज़ारों की तादाद में मकानात बनवाए हैं। और आप हैरान होंगे, कम अज़ कम 2.5 लाख अफराद तक उन्होंने एक दिन का नहीं, 2 दिन का नहीं, 8-8 महीने तक का राशन भिजवाया है और ख़ुद महीनों अपनी पूरी टीम के साथ वहाँ पर खड़े रहे। ये तो मैं एक मौलाना ताहिर साहब की बात बता रहा हूँ। इस वक्त आप देख लें, बग़ैर किसी किस्म के फ़िरका वारियत की बात नहीं, किसी किस्म की किसी मसलक के साइट लेने की बात नहीं। इस वक्त सूरत हाल क्या है? अभी आपने प्रोग्राम के अंदर मरकज़ी मुस्लिम लीग के एक साहब, उनको आपने लिया, वो वहाँ पर आपको काम करते हुए नज़र आ रही है। विफाकुल मदारिस काम कर रहा है। उम्मा वेलफेयर ट्रस्ट, मेरी रिपोर्ट के मुताबिक सबसे पहले जो ट्रस्ट वहाँ पर पहुँचा है वो उम्मा वेलफेयर ट्रस्ट है। और वहाँ खुराक उन्होंने फराहम की है, वहाँ पर कंक्रीट के मलबे हटा रहे हैं। पाक फ़ौज का बहुत बड़ा काम है। पाक फ़ौज की सूरत हाल क्या है कि पाक फ़ौज के फ़िज़ाई तौर पर इमदाद वहाँ पर पहुँची है, पुल बनाए हैं, खेमे लगाए हैं, कैंप लगाए हैं। इसी तरह हमारी सबकी महबूब तरीन शख्सियत उस्ताजुल उलमा शेखुल इस्लाम मौलाना मुफ्ती मोहम्मद तक़ी उस्मानी साहब दाम बरकातुहू, जहाँ वो एक तरफ जबल इल्म है, पहाड़ है इल्म का, वहाँ मेरी नज़र में पाकिस्तान के सबसे बड़े फलाही और रिफाई शख्स हैं। आपको पता होना चाहिए कि 22 के सैलाब में कॉलोनियाँ बनवाई हैं उन्होंने मुतासरीन के लिए। बलोचिस्तान में KPK के अंदर कभी वो माइक पर आकर के नहीं कहते कि हमने ये किया। वो तो रज़ाए खुदाबंदी के लिए इल्म फजल के जिस मकाम बुलंद पर वो फाइज है। इसी तरीके से आप देखें, मैंने आपको पहले बताया मेरा किसी सियासी जमात से ताल्लुक़ नहीं, जमीयत उलमा इस्लाम के लोग वहाँ पर काम कर रहे हैं, बैतुस्सलाम वहाँ पर काम कर रहा है, उम्मा वेलफेयर ट्रस्ट वहाँ पर काम कर रहा है, सुफ़ा वेलफेयर ट्रस्ट, जामिया सुफ़ा के तलबा काम कर रहे हैं, बिन्नोरी वेलफेयर ट्रस्ट ये अलग से काम कर रहा है, विफाकुल मदारिस काम कर रहा है, वहाँ के स्कूलों के तलबा काम कर रहे हैं, मदारिस और मसाजिद के आइम्मा काम कर रहे हैं। छोटा सा एक लतीफ़ा भी है, मुतासरीन सैलाब को गले मौलवी लगाए, इलाके की वहाँ सफाई मौलवी जा कर के करे, खुराक मौलवी फराहम करे, घर मौलवी फराहम करे, तामीरात मौलवी फराहम करे, इमदाद मौलवी फराहम करे, खेमे मौलवी लगाएं, राशन मौलवी पहुँचाए। मगर सियासत किस चीज़ का नाम है? इंतज़ाम का नाम। ये इंतज़ामात सारे के सारे तो मौलवी कर रहे हो, मगर कहा यह जाता है सियासत मौलवी का काम नहीं है। ये अजीब व गरीब किस्म की तफरीक व तकसीम है। इस वक्त भी मैं समझता हूँ वहाँ पर जमीयत उलमा इस्लाम के एक साहब है मौलाना मुफ्ती फजल गफूर साहब, हीरो बने हुए हैं। तो ये याद रखिए, मौलाना तारिक जमील साहब, उनका काम बहुत बड़ा है। इसी तरह तमाम मजहबी तबकात का मैं ये कहता हूँ। अच्छा, फिर मैं एक और बात भी कहता हूँ, सियासी जमातें मेरी हैं, किसी और की नहीं है, वो मेरे प्यारे बरादरान इस्लाम है। और बल्कि मैं आज अब कहना चाहता हूँ, मैं खुद तलबा के साथ ज़िला केमाड़ी कराची के अंदर इत्तेहाद टाउन से लेकर बल्दिया की मुजाफाती बस्तियों तक, वो हब तक काम करता रहा हूँ। वहाँ पर टाउन चेयरमैन करीम आसकानी साहब, वो भी वहाँ पर काम करते रहे। जो अच्छा काम करेगा, तारीफ़ है। और याद रखें, MKM, पीपल पार्टी, नून लीग, काफ लीग, सब हमारी जमातें हैं, हमारे प्यारे पाकिस्तानी भाई हैं, बरादरान इस्लाम है। हम सबको कहते हैं, स्कूल भी मेरा, मदरसा भी मेरा, ये सब मेरे हैं, यूनिवर्सिटी भी मेरी है, दारुल उलूम और मदारिस भी मेरे हैं। जो अच्छा काम करे उसकी तासीन होनी चाहिए। जुम्मे के खुतबात में भी उन इफेक्टेड पीपल, मुतासरीन सैलाब की बाकायदा इमदाद के लिए कैंपेन चलानी चाहिए। इसी के साथ साथ हम तमाम के तमाम जितने स्टेक होल्डर हैं उनको भी ये बात कहते हैं, रियासत को भी ये कहते हैं, हुकूमत को भी ये बात कहते हैं, सियासी मसलहतों से बालातर होकर उन मुतासरीन की गिलगित से लेकर के कश्मीर तक के इलाकों में इन तमाम अफराद की खिदमत करनी चाहिए। आमिर साहब, अगर प्रोग्राम को कंक्लूड करें, बिकॉज वी आर रनिंग आउट ऑफ टाइम अनफॉर्चुनेटली, मैं मजीद चाहता था कि आपको टाइम दूं, बट प्रोग्राम को अगर हम कंक्लूड करें, अवेयरनेस के हवाले से बात करें, वो क्या चीज़ें हैं कि जो अभी हमें करने की ज़रूरत है सबसे ज़्यादा? देखिए, क्लाइमेट चेंज तो अब हो गया और अब हमें आने वाली जनरेशन के लिए कुछ ऐसी एग्जाम्पल्स सेट करनी होगी कि उनको एक बेहतर इन्वायरमेंट हम जो है वो फराहम कर सकें। बेसिकली अगर मैं ये कहूँ कि वी आर दी बेस्ट जनरेशन इन दिस वर्ल्ड,
تو یہ غلط نہیں ہوگا، کیونکہ ہمیں خراب پالوٹیڈ کلائمیٹ چینج زدہ انوائرمنٹ ملا، اور اب ہم آنے والی نسل کے لیے جو ہے وہ کچھ اچھا کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. تو جہاں ایک طرف درخت لگانے کی بات ہو رہی ہے، صدقہ جاریہ بھی ہے، ہمارا مذہب بھی اس کی اجازت دیتا ہے. درخت لگانے کے ساتھ ساتھ درخت بچانے کی بھی میں کہتا ہوں کہ ایک تحریک ہونی چاہیے، اور مسجدوں کے ذریعے، مدارس کے ذریعے، اسکول کالج اور یونیورسٹیز کے ذریعے اس کی اویئرنیس کو بڑھایا جائے. اچھا پرابلم یہ کہ اویئرنیس تو مل رہی ہے، لیکن ہم چیزوں کو لرن کرنے کے بعد ان لرن کر دیتے ہیں کہ میرے ایک شخص کے کام کرنے سے کیا ہوگا. اس کے ساتھ ساتھ ایئر پالوشن، واٹر پالوشن، نوائز پالوشن اور جو سالڈ ویسٹ، یعنی کہ جو چھوٹے چھوٹے انوائرمنٹل پرابلمز ہیں، اس کے اوپر اویئرنیس دینے کی ضرورت ہے. ان شارٹ انوائرمنٹ فرینڈلی لائف اسٹائل اپنانے کی ضرورت ہے، اس سے پہلے کہ بہت دیر ہو جائے. ہم ابھی تک بات کر رہے ہیں، ہم پریکٹیکلی کچھ کرتے ہوئے نظر نہیں آ رہے ہیں کہ جس کی وجہ سے ہم کلائمیٹ چینج کو کم کر سکیں. تو ہم سب کو مل کے کام کرنا ہوگا، اور اس میں سمجھتا ہوں یوتھ بہت اہم کردار ادا کر سکتی ہے، علماء کرام اس میں بہت اہم کردار ادا کر سکتے ہیں. اور جمعے کا جو خطبہ ہوتا ہے، جمعے کی جو نماز ہوتی ہے، وہاں سے یہ میسیجز جائیں گے. مساجد سے اگر ہم اویئرنیس کے سیشنز کا آغاز کریں، اسکول کالجز اور یونیورسٹیز سے آغاز کریں، تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ بہت جلدی تبدیلی آئے گی، اور اس میں خواتین بھی بہت اہم کردار ادا کر سکتی ہیں. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ جن فیملیز کے لیے آج آپ محنت کر رہے ہیں، مزدوری کر رہے ہیں، گھر بنا رہے ہیں، چیزیں بنا رہے ہیں، تو ان کو بہتر انوائرمنٹ دینے کے لیے بھی تو آپ کو کوششیں کرنی چاہیے. آج آپ منرل واٹر پرچیز کر رہے ہیں، تو کل آپ کے آکسیجن کے سلنڈرز پرچیز کریں گے. آج آپ کی فرسٹ پرائیورٹی یہ پانی ہے جو آپ منرل واٹر کی شکل میں استعمال کریں، لیکن کل جب یہ فضا خراب ہو جائے گی تو آپ کی فرسٹ پرائیورٹی یہ پانی نہیں ہوگا، یہ آکسیجن کے سلنڈر ہوں گے. کیونکہ پاکستان کے بہت سارے شہر ٹاپ 10 سٹیز کی لسٹ میں آتے ہیں، جس کی وجہ سے ایئر پالوشن اور باقی جو پرابلمس ہمیں نظر آتی ہیں. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ ہمیں وہ تمام چیزوں کو کنٹرول کرنے کی ضرورت ہے. کچرے کے لیے سیگریگیشن آف ویسٹ کی طرف جانے کی ضرورت ہے، کیونکہ کچرا جلانے سے بھی درجہ حرارت میں اضافہ ہوتا ہے، اور جو ایٹماسفیرک ٹیمپریچر ہے وہ بھی بڑھتا ہے. اور درخت لگانے کی ضرورت ہے. اور میں اتنی سی بات کہنا چاہوں گا کہ آپ درختوں کو اون کریں اپنے فیملی ممبر کی طرح، اور اتنے درخت لگائیں کہ جتنا ہمارے پاکستان کے جھنڈے میں گرین کلر ہے، ہم پاکستان کے جھنڈے کی طرح کلین اور گرین پاکستان کر دیں. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ کلائمیٹ چینج سے ہم بچ سکتے ہیں، لیکن ہم سب کو مل کر کام کرنا ہوگا، تمام اداروں کو ہمارے ساتھ مل کر کام کرنا ہوگا، اور ہم کام کرنے کے لیے تیار ہیں. ہمیں بہت سارے پلیٹ فارمز نظر آتے ہیں، ہم یونیورسٹیز میں، مدارس میں، اسکول کالجز میں، اور انوائرمنٹ کے اتنے کنسلٹنٹس ہیں، آپ ان کے ساتھ مل کر بھی بہت ساری ایکٹیویٹیز میں حصہ لے سکتے ہیں. ایک رائے آخر میں دینا چاہتا ہوں، اس کو پارٹ آف کریکولم اور پارٹ آف سلیبس کلائمیٹ چینج کو بنانا چاہیے، اور یونیورسٹیوں میں، اسکولوں میں، کالجوں میں، مدارس میں اس کو پڑھانا چاہیے. دنیا کا اس وقت یہ ٹاپک بن چکا ہے، پاکستان اس سے متاثر ہے، اور پاکستان اس کو موضوع نہیں بنا رہا. تو بھائی اس کو ٹاپک بنائیں اور پارٹ آف سلیبس بنائیں. جی بالکل، میں مفتی صاحب کی اس بات سے اتفاق کروں گا. جیسے ہم اردو، اسلامیات اور انگلش اپنے اسکولوں میں اور یونیورسٹیز میں پڑھاتے ہیں، تو میں سمجھتا ہوں کہ یونیورسٹی کے لیول پہ سارے ڈپارٹمنٹس میں انوائرمنٹ کا جو کورس ہے وہ کمپلسری ہو چکا ہے، 3rd ایئر میں پڑھایا جاتا ہے. لیکن اسکول، کالجز اور مدارس میں بھی میں گورنمنٹ سے یہ ریکویسٹ کروں گا، اور خاص طور پہ ہائر ایجوکیشن کمیشن پاکستان سے ریکویسٹ کروں گا کہ اسکول، کالجز اور مدارس میں اس کو ایز اے کمپلسری کورس کم سے کم 2 سال اس کے کورسز کو جو ہے وہ پیورلی کیا جائے، وہاں سے اور تبدیلی آئے گی. بے شک. علامہ عباس وزیر صاحب بھی ہمارے ساتھ موجود ہیں. علامہ صاحب، آپ سے بھی ایک پیغام لینا چاہتا ہوں اس انوائرمنٹل کرائسس کے اوپر جس نے ہمارے پورے ملک کو اپنی لپیٹ میں لے لیا ہے. ایک پیغام جو پوری قوم کے لیے آپ دینا چاہتے ہیں. ولید صاحب، ابھی میرے پیشرو دونوں حضرات نے بڑے اچھے نکات کی طرف اشارہ کیا. میں اتنا مختصر کہہ دوں کہ اگر جب تک ہماری ریاست اپنی ترجیحات کو چینج نہیں کرتی ہے، اور وہ ترجیحات ملک کے مفاد میں کون سے فیصلے کرنے چاہیے، نہ اپنے مفاد میں، جب تک یہ ریاستی ادارے اپنے مفادات پر ملکی مفادات کو ترجیح نہیں دیں گے، میرے اور آپ کے اور اسکول اور کالج اور مدرسے سے کچھ ہوگا نہیں. یعنی اس کے لیے ریاست کی ذمہ داری ہے. ریاست جو ہے وہ کیا کہتے جواب دہ ہے کہ اس نے کیا پالیسی اپنائی ہے. یعنی وہ کیا ملین درخت لگانے کا جو پروگرام تھا اس کو تو برباد کر دیا، اس کو سب ختم کر دیا. اور سیلاب کو روکنے والی چیز وہ ہے، یعنی وہ آپ اپنے نیچر کو بچانے کے لیے اتنے درخت لگانے کی ضرورت، اس کو مذاقی سمجھا گیا، اس کو ایسے ہی اڑا دیا گیا. جب آپ کی ترجیحات میں یہ چیزیں ہوں گی ہی نہیں تو پھر کہاں سے، کس طرح سے آپ بچاؤ کر سکتے ہیں. بالکل.
बहुत शुक्रगुजार हूँ अल्लामा अब्बास वज़ीरी साहब आपका भी, मुफ्ती मोहम्मद ज़ुबैर साहब आपका भी, और डॉक्टर आमिर साहब आपका भी, कि आपने अपना कीमती वक्त हमारे इस प्रोग्राम के लिए निकाला। और आपने वैसे ही इतना खूबसूरती के साथ कंक्लूड कर दिया है हमारे मेहमानों ने कि अब मुझे नहीं लगता कि मैं कुछ अल्फाज अदा कर सकूँ, क्योंकि आपने ऑलरेडी इतनी खूबसूरत अल्फाज में इतने खूबसूरत पैगाम के साथ कंक्लूड कर दिया प्रोग्राम को। नाज़रीन, फिर किसी नए मौजू के साथ आपके सामने हाजिर होंगे, तब तक के लिए अपने मेज़बान वलीद शेख को दीजिए इजाज़त।